قدرتی آفات، دہشت گردی اور بے روزگاری نے معصوم بچوں کو کھیل کے میدانوں اور اسکولوں سے نکال کر کام کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ بازاروں اور سڑکوں پر بھی کم عمر بچے ہر جگہ روزی کماتے نظر آتے ہیں۔ ایسے بچے بھی ہیں جو ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، یعنی گھریلو ملازم۔ کیمرے کی آنکھ بھی انہیں مشکل سے دیکھ پاتی ہے۔ یہ ملازم ہے 8 کے بجائے 24 گھنٹے کے۔ بچوں کو بڑوں جیسا کام دیا جاتا ہے، لیکن ان کا جو معاوضہ ہے وہ ان کو نہیں دیا جاتا۔ تو یہ بھی ایک جو قانون ہے، اس قانون میں یہ حصہ ہونا چاہیے۔ ایک اندازے کے مطابق صرف پشاور میں 16,000 بچے مختلف ورک شاپوں میں کام کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل لیبر فیڈریشن کی ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق پاکستان واحد ملک ہے جہاں چائلڈ لیبر کی تعداد بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ 1996 میں ہونے والے سروے کے بعد اب تک نہ سرکاری طور پر اور نہ ہی کسی غیر سرکاری ادارے نے چائلڈ لیبر کا باقاعدہ سروے کیا ہے۔ سابق حکومت نے اس سلسلے میں ایک ڈرافٹ بھی تیار کیا جو اسمبلی سے منظور نہیں کرایا جا سکا۔ چیک کریں گے انشاءاللہ اس کو اسمبلی سے، اگر فرض کیا یہ ہوا اور کچھ، جس طرح آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں تو ہر ایک چیز کے لیے قانون ہے لیکن امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں، کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جو ہیں آپ دیکھ لیں، تو انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے، اسمبلی سے پاس کرائیں گے۔ 18 ترمیم کے بعد چائلڈ لیبر کے حوالے سے قوانین تیار کرنا اور ان پر عمل درآمد کروانا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ محنت مشقت کرنے والے یہ معصوم بچے پاکستان کا مستقبل ہے، جنہیں اپنے حقوق کا بھی علم نہیں۔ ان بچوں کو معاشرے کے کارآمد چہرے بنانا نہ صرف حکومت کی بلکہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ کیمرہ مین حامی شہزاد کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔